बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट से मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। नाज़रीन, आज जो सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं, आज की जो सबसे बड़ी और अहम डेवलपमेंट है इलेक्शन के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ने जो ऐलान किया है कि आम इंतखाबात 90 दिन में नहीं हो सकते, क्योंकि इलेक्शन सभी लोगों की ज़ुबान पर एक ही सवाल है कि आम इंतखाबात कब होंगे। चीफ जस्टिस साहब भी यही सवाल करते हैं, सियासी जमातें भी इसी से मुतालिक बात करती हैं और मीडिया भी ज़ाहिर है इसी पर बार बार सवाल उठाता है। और सबसे बढ़कर अवाम भी अब आम इंतखाबात से मुतालिक मुतफक्किर नज़र आते हैं, क्योंकि जब से निगरान सेटअप की तैयारी होने लगी है, मुख्तलिफ ज़राए से ये इंडिया मिलना शुरू हो चुका है कि शायद इंतखाबात 1-2 साल के लिए डिले हो सकते हैं। ताहम चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में होने वाले इजलास के बाद ये खबर सामने आई है कि आम इंतखाबात 90 दिनों में तो मुमकिन नहीं है। नई हल्का बंदियों से मुतालिक इलेक्शन कमीशन ने यह बता दिया है कि 4 माह में मुकम्मल कर दी जाएंगे और इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, मगर आम इंतखाबात 3 महीने में यानी 90 दिन में जो एक आईनी मुद्दत है उसमें नहीं हो सकते। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन के इस बयान से पहले अगर थोड़ा सा याद कराएं आपको कि राजा रियाज और नून लीग के रहनुमा राना सना ये कह चुके हैं कि आइंदा बरस फरवरी में इंतखाबात होंगे। मगर अब सवाल ये भी है कि क्या फरवरी में भी इंतखाबात मुनक्किद होंगे या फिर ये तारीख इससे भी आगे जा सकती है। इस तमाम तर मामले पर बात करेंगे। पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। प्रोग्राम में मेरे साथ आज मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, मोहम्मद इलियास साहब और आज हमारे पैनल का हिस्सा हैं अमार मसूद साहब भी। मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। अयाज साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी, चूँकि आज का जो एक बड़ी अहम डेवलपमेंट चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ, जिसमें हल्का बंदियों के शेड्यूल का ऐलान किया गया नई हल्का बंदियों के तहत। तो जाहिर है वो दिसंबर में मुकम्मल होंगी और उसके बाद इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात का ऐलान करेगा। तो 6 माह में हो सकते हैं इलेक्शन, लेकिन आपको क्या लगता है जिस तरह की बातें हो रही हैं कि इससे मामला आगे भी जा सकता है या फिर फरवरी मार्च में हो जाएंगे इंतखाबात? दुआ, आपके इंट्रो से मुझे वो एक फिल्म का डायलॉग याद आ गया, जी जी, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। तो इंशाल्लाह तारीख पे तारीख आपको मिलती रहेगी। आपने बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। 2 साल तक ये मैं नहीं कह सकता। मुझे नहीं लगता फरवरी में भी इलेक्शन होंगे। जाहिर है वो राजा रियाज साहब और राना सनाउल्लाह साहब से यही कहा गया होगा कि चलें आपको टाइम मिल जाएगा इलेक्शन कैंपेन का, तो फरवरी में करा देंगे, इसलिए उन्होंने आपको फरवरी की डेट दे दी। मुझे फरवरी में भी होते नहीं नजर आ रहे। अब इलेक्शन कमीशन कह रहे हैं 14 दिसंबर को हल्का बंदियों का नोटिफिकेशन होगा। देखिए, जब एक बार काम शुरू होता है ना तो फिर उसमें ताखीर भी होती है और ताखीर बाज़ दफा होती चली जाती है। अभी सच्ची बात है, इलेक्शन अफोर्ड भी नहीं होते। जो इक्वेशन बन रही है वो कोई इतनी अच्छी नहीं बन रही कि इलेक्शन करा दिए जाएं। तो इलेक्शन तो कराने के लिए ज़ाहिर है अभी खासा टाइम चाहिए होगा। चीज़ों को वो जो भी प्लानिंग है उनमें सीधा करने के लिए इतनी जल्दी इलेक्शंस का कोई चांस नजर नहीं आ रहा। 3 महीने तो ऑलरेडी, जब ज़ाहिर है इन्होंने पहले तोड़ी असेंबली तो उसका मतलब ये था कि 60 दिन की बजाय 90 दिन का टाइम मिल गया। अब 90 दिन का टाइम मिल गया और जाते जाते इन्होंने अपने पाँव के पे कुल्हाड़ी मार दी। ये जो नई वो मर्दमशुमारी हुई थी उसकी भी चूंकि मंजूरी देते गए तो समझ आ रही थी कि इलेक्शन अब ताखीर का शिकार होंगे। और आज इलेक्शन कमीशन का चूंकि बड़ा इंतजार था और मुझे यकीन था कि इलेक्शन कमीशन को इसी तरह का ऐलान करेगा, जो उसने कर दिया। कोई हैरत वाली बात इसमें नहीं है। तो अब आप देखती जाएं, तारीख पे तारीख मिलती रहेगी और आप अक्सर ये सवाल रख लिया करेंगी तो हम इस पे बोल दिया करेंगे। ज़िमनी सवाल, अब जाते जाते हुकूमत नई मर्दमशुमारी का जिस तरह से सबने मुत्तफिका राय से उस पर दस्तखत भी कर दिए, क्या ये वाकई जाते जाते काम होना था या उससे पहले भी तो हो सकता था, ताकि इलेक्शन कमीशन अपना काम मुकम्मल कर ले? जैसे असेंबलियों की मुद्दत खत्म होती है, जो आइन के तहत उसके इंतखाबात हो जाएं जितने दिन का डिले होता है। दुआ बहुत मासूम है, ये जाते जाते ही कहा गया था कि ये करके जाए, तो इसलिए उन्होंने कर दिया। इसमें तो करने वालों को तो कसूर ही नहीं है। से जी, अमार मसूद साहब, कसूर तो फिर किसी का नहीं है, लेकिन जाहिर है जब हम मुआशी इस्तेहकाम की बात करते थे और ख़ासतौर पर जब पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, ये सब बातें होती थी, लेकिन हमारे मुल्क में उस वक्त सियासी तौर पर जिस तरह अदम इस्तेहकाम की सिचुएशन थी और IMF की भी बहुत सारी ऐसी तहफ़्फ़ुज़ात थे जो कि आपके सामने गुजरे, और अब
जो इलेक्शन कमीशन कह रहा है, अब इसके मुताबिक आपको मामला किस तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं? आपको लगता है कि दिसंबर तक तो हल्का बंदियों का मामला तय होगा और उसके बाद जाहिर है बहुत सारे और छोटे छोटे इश्यूज होते हैं और 1-2 माह तो ऐसे लग जाते हैं, तो आपको लगता है कि फरवरी तक बात जाएगी या इससे भी आगे तक डिले हो सकते हैं इंतखाबात? जी अमार मसूद। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि बहुत ज्यादा बदगुमान रहना कोई अच्छी बात नहीं है। खुशगुमान रहना चाहिए चीजों से, चीजों को मस्बत कैसे देखना चाहिए। हालांकि इस मुल्क में ये नुक्ता नजर दुश्वार जरूर है, इस बात को भी मैं तस्लीम करता हूँ। आपको चूंकि हम इलेक्शन के बारे में एक ऐसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं कि जिसके बारे में दुरुस्त खबर अभी किसी के पास नहीं है, कोई हतमी तौर पर ये नहीं कह सकता कि इलेक्शन कितना लेट होंगे। बस ये खबर है कि फरवरी तक लेट हो सकते हैं। इस बुनियाद पर कयासे करना कोई दुरुस्त अमल नहीं है कि ये 2 साल तक जारी रहेगी। अभी पिछले दिनों हमारे पास एक सिचुएशन थी जब ये कह रहे थे कि ये जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है ये जाएगी नहीं, क्योंकि 2 साल एक्सटेंड करेगी, 3 साल एक्सटेंड करेगी, 6 महीने एक्सटेंड करेंगी। मैंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर दर्जनों प्रोग्राम इस हवाले से होते देखे हैं, लेकिन हमने अल्टीमेटली क्या देखा कि एक मुआयना वक्त था, उस वक्त वो हुकूमत आईनी तरीके से चली गई। ऐसे ही होना चाहिए था। अब जो हल्का पट्टियों वाली बात है, ये बहरहाल एक आईनी कानूनी रिक्वायरमेंट है, उसके लिए थोड़ा सा टाइम अगर ज्यादा चाहिए तो वो ज्यादा टाइम जरूर ले लेना चाहिए। अगर दिसंबर में नहीं हो रहे इलेक्शन तो फरवरी में हो जाएंगे। उन 2 महीने से इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। हमारे जहनों पर जाहिर है माजी के बहुत सारे ऐसे अदवार गुजरे हैं जिनका खौफ हमारे जहनों पर मौजूद है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अब हालात बहुत बदल गए हैं, ये मुल्क बहुत कुछ बदल गया है, अब सबने बहुत कुछ सीख लिया है और एक निगरान हुकूमत आई है, उसका एक खास मैंडेट है जो इलेक्शन तक ही महदूद होता है। तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि उससे बहुत सिवा कुछ हो जाएगा। तो ये सिर्फ अंदेशे हैं, वसवसे हैं, खदशे हैं, अफवाहें हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल बहुत ज्यादा हकीकत होगी। सही है, आप समझते हैं कि ये महज वसवसे हैं, अंदेशे हैं? जाहिर है इस बुनियाद पर अमार मसूद साहब तज्जिया तो करते हैं, मीडिया वाले भी खबर देते हैं, और ये जो ज़राए हैं और ख़ासतौर पर सोशल मीडिया पर ये जो फेक न्यूज़ कह लें, इसका जो तूफ़ान बरपा है, हम भी उस पर ज़ाहिर बात करते हैं ताकि लोगों को वाज़े क्लियर कर सकें कि ये हो क्या रहा है, और आप जैसे सीनियर लोग ज़ाहिर है इसी पर राय देते हैं। आमिर साहब, आप अभी बात भी कर रहे थे, जब ये ब्रेकिंग न्यूज़ आई इलेक्शन कमीशन की हल्का बंदियों के हवाले से, जो शेड्यूल का उन्होंने ऐलान किया 14 दिसंबर को मुकम्मल होंगी और उसके बाद फिर ज़ाहिर आम इंतखाबात की तरफ जाएंगे, तो आपको क्या लगता है कि फरवरी में आम इंतखाबात की बातें पहले ही हो रही थी, तो जाहिर है एक प्रोसीजर है इलेक्शन कमीशन का, मामलात इस तारीख तक जाएंगे, इस माह तक जाएंगे, आपको क्या लगता है क्या इससे भी डिले हो सकते हैं? देखिए, मैं मुसलसल कह रहा था कि 25 फरवरी या 3 मार्च, लेकिन अब मैं हिसाब किताब कर रहा हूँ कि 54 दिन 14 दिसंबर के बाद जाके 16 को बनते हैं, तो ये जो कि इलेक्शन संडे पे ही होने हैं, तो 18 फरवरी, 25 फरवरी या 3 मार्च, मतलब ये मैक्सिमम डेट्स होंगी जो इलेक्शन शेड्यूल आएगा उसके ऊपर। 54 दिन तो कम से कम देने होते हैं आपको इलेक्शन शेड्यूल के। 14 दिसंबर को अगर इलेक्शन हल्का बंदियों का काम पूरा हो जाता है। बहरहाल बहुत सारे लोग लगे हुए थे। जब मुझे मरदमशुमारी का पता चला था कि अब ये फाइनल करने जा रही है जो साबका हुकूमत थी, मेरी आज भी वही राय है कि अगर इलेक्शन नहीं होते तो शहबाज शरीफ काबीना और 13 जमातें जिम्मेदार होंगी, क्योंकि रास्ता वो खोल के और दे के गए हैं। खदशात पे अमार साहब कह रहे थे, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन हमारी सारी जिंदगी खदशात और थ्योरियों पे गुजरी है कि भुट्टो को फांसी नहीं हुई, जौला का त्यारा नहीं हुआ, उसमें वो जिंदा है, फलाना है, उसामा बिन लादेन निकला नहीं निकला, मतलब हमारी तो थ्योरियां सारी यही होती हैं। हम जिंदा बीर भी चलते हैं, हम डबल सोना भी करते हैं, हम पैसे भी डबल करते हैं, हमारा तो सारा धंधा काम ही इस पे चलता है, लिहाजा ये काम चलेगा, और मीडिया टोटल इस पे चलता है। तो स्पेकुलेशंस भी हैं और ये कोई अनहोनी भी नहीं होती, क्योंकि ये होता है। जनरल ज़ियाउल हक ने 90 दिन ही कहे थे, आज इत्तेफाक से उनकी पर्ची भी है, आप देख लें कि वो 90 दिन से 10 साल पे चले गए थे। कोई ऐसा इशू नहीं है, इस मुल्क में सब कुछ होता है। जनरल मुशर्रफ आए थे कि जी 7 नुकात लेके आए, वो अपने नुकात जेब में लेके निकल गए, 3 साल के बाद उनको सियासतदानों के पास जाना पड़ा। आज भी अगर हमें खदशात होते हैं तो मैं ये बरमला इजहार कर रहा हूँ कि देखें, लोग महात्मा बनाने की कोशिश करेंगे आर्मी चीफ को,
کہ جناب آپ نے زبردست پروگرام بنا لیا ہے, اب یہ نیا بن گیا سینٹر اور فیسیلیٹیشن. محمد بن سلمان کی بھی بات ہو رہی ہے کہ وہ G20 کی میٹنگ سے پہلے یا بعد میں پاکستان آئیں گے ستمبر کے دوسرے ہفتے میں, کہ یہاں پہ بھی $1 بلین کی سرمایہ کاری ہونی چاہیے. لیکن عوام اور سیاسی جماعتوں کو دور کر کے کبھی کوئی کامیاب نہیں ہوا, چاہے 10 سال بعد ہو چاہے 3 سال بعد ہو, آنا وہیں پڑتا ہے اور پھر آپ زیرو سے سفر شروع کرتے ہیں. لہٰذا آج ایک اچھی کابینہ کے ساتھ الیکشن شیڈول پہ اعتراض ہو رہا تھا کہ جی وہ نہیں دے رہا, الیکشن کمیشن لے تو لال سے کام لے رہا ہے. انہیں بھی اس ملک کے آئین اور قانون میں دائرے میں فیصلہ کرنا ہے. اگر ایک حکومت جاتی ہوئی کر گئی ہے تو لمیٹیشنز کے اوپر اب جنہوں نے سپریم کورٹ میں شوق پورا کرنا ہے وہ جا کے کر لیں کہ جی آپ یہ نوٹیفیکیشن معطل کر دیں اور الیکشن کرا دیں. وہ 14 مئی کو بھی یہ کرا چکے ہیں کام, الیکشن والا نہیں ہو سکا تھا جب فیصلہ یہ منشا تھی کہ نہیں کرانا. تو اب بہتر یہ ہوگا کہ راستہ دیں ایک اچھی کابینہ. بظاہر آج کے دن تک میں یہ سمجھتا ہوں, جو اب میں دیکھ کے آیا ہوں, مل کے بھی آیا ہوں لوگوں کے ساتھ, پروفیشنل ہیں اپنے. اگر کوئی بنیاد ٹھیک ڈال دیتے ہیں 4-6 مہینے میں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ الیکشن آپ کا فروری میں ہو جائے. یہاں پہ اگر پچھلے 3.5-4 سال وہ جو کھلواڑ ہوتا رہا اور 15 مہینے پھر ایک مذاق ہوتا رہا, اگر کوئی راستہ بن جائے ان ڈیلیمیٹیشنز کے دوران میں اور کوئی ایسی بات ہو جائے کہ الیکشن ہو جائیں اور اس کے اوپر کچھ لوگوں کو اعتبار آ جائے, ساروں کو تو آنا ہی نہیں ہے, جو مرضی کر لیں آپ, عمران خان کو کھول دیں آج, کھڑا کر دیں, تب بھی کسی نے نہیں ماننا. وہ جی اتنا نقصان ہو گیا تھا, فلانا ہو گیا تھا, وہ آج تک 16 اور 18 نہیں نکل سکا. لہذا ایک اچھا ہو گیا, چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے 3 بڑی میٹنگز کر کے یہ ڈیلیمیٹیشن کا شیڈول طے کیا اپنے الیکشن کمیشن کے ساتھ. اس کے اندر فوج انوالو ہوگی, تمام صوبے انوالو ہوں گے. لکھا ہوا ہے کہ آرٹیکل 220 کے تحت تمام اسٹیٹ کے اداروں نے ان کی ہیلپ کی. تو اب یہ کام شروع ہو گیا ہے. جی فیصل صاحب. اچھا دیکھیں, یہ عمار مسعود صاحب کی یہ بات تو ہے نا منطقی اعتبار سے نا 100% درست ہے کہ ہمیں مفروضوں پہ اور خدشات پہ اور اندیشوں پہ بات نہیں کرنی چاہیے. اخلاقی اعتبار سے بھی ایسے ہی ہونا چاہیے. لیکن جو نوشتہ دیوار ہے, جو واضح اشارے ہیں, اس کو دیکھ کر بھی آپ آنکھیں بند نہیں کر سکتے, اس کو دیکھ کر بھی آپ چپ نہیں رہ سکتے. ہم اور آپ الیکشن کے حوالے سے جو بات کر رہے ہیں یہ تو کوئی مفروضوں اور اندیشوں پہ بات نہیں ہے. یہ تو نون لیگ کی اپنی خواہش ہے کہ الیکشن جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہو. اگر 2 دن پہلے اسمبلی توڑنے کی بات کی گئی تو 60 دن سے 90 دن لے جانے کی جو بات کی جا رہی تھی وہ بھی نون لیگ کی اپنی خواہش تھی. پیپلز پارٹی تو آخر وقت تک جو ہے وہ اس بات کی مخالفت کرتی رہی کہ یہ حلقہ بندیوں کی منظوری, جو مردم شماری ہے, اس کی جو ہے منظوری نورات گئے تھا, اس کو تیار کیا گیا, منایا گیا اس کو جس طریقے سے. بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کا جو ہے وہ طیارہ بھی جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہوا, اس کو بھی کوشش وہاں پہ کی گئی کہ نہ ہو, لیکن وہاں پہ آ گئے, کامیاب ہو گئے. اگر الیکشن تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں تو مسلم لیگ نون کی اپنی خواہش پر تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں. اگر الیکشن وقت پہ نہیں ہوں گے تو اس کا ذمہ دار کسی اور کو اپنی قرار دے سکتے. اور نوشتہ دیوار کیا ہے؟ نوشتہ دیوار یہ ہے کہ مردم شماری کا ایشو نہیں ہے. نوشتہ دیوار یہ ہے کہ کسی کو سیاسی طور پہ کمزور کرنا, کسی کو سیاسی طور پہ اتنا طاقتور کرنا ہے کہ وہ اس پوزیشن پر آ جائے کہ وہ الیکشن جیت سکے. یہ تو ایک واضح بات ہے, اس سے تو ہم آگے نہیں پھر سکتے. مردم شماری کی وجہ سے تو الیکشن تاخیر کا شکار نہیں ہو رہے. اگر مردم شماری کا ایشو اتنا ہوتا ہے, اس ملک میں اتنی مردم شماری کو اہمیت دی جاتی, تو یہ تو مردم شماری کا کام تو یہ 6 مہینے پہلے ہو جاتا. جس طریقے سے مردم شماری کی تاریخوں کو آگے بڑھایا گیا پوری منصوبہ بندی کے تحت, اس کا مقصد یہی تھا کہ اس کو اس مرحلے پہ لے کر آیا جائے کہ الیکشن کو کس طرح تاخیر کا سبب بنایا جا سکتا ہے. اس کا واحد جمہوری راستہ جو تھا وہ پہلے مرحلے میں جو ہے وہ مردم شماری نکالا گیا. اور جو حلقہ بندیوں کی کیا کہتے ہیں جو شیڈولنگ ہے, اس کو ری شیڈول کرنے کے لیے کوئی آئینی پابندی تو نہیں ہے. ہوتی رہیں گی, اعتراضات آتے رہیں گے, ری شیڈول ہوتی چلی جائے گی. مزے کی بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ نہیں, کیونکہ ہم قومی اسمبلی کی تعداد میں اضافہ نہیں کریں گے, ہم آبادیوں کی جو ووٹر ہیں ان کی تعداد بڑھا دیں گے. اور ایک جنہوں نے ایک سینٹر پوائنٹ رکھا ہے, وہ 9 لاکھ کی آبادی رکھا ہے, کیونکہ ایک آئینی پابندی ہے کہ آپ قومی اسمبلی کے اراکین کی تعداد بڑھائیں گے تو اس کو آپ میں آئین میں لکھنا پڑے گا. اگر الیکشن تاخیر کا شکار ہوں گے اب کی بار اس کی ذمہ دار صرف اور صرف مسلم لیگ نون ہوگی. صحیح ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ صرف نون لیگ نے یہ سب کیا. عمار مسعود صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں؟ کسی کو روکنا ہے نا, کسی کی طاقت کمزور نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ ہے. جی عمار مسعود, جو ہے نا یہ تھیوری بہت زیادہ چل رہی ہے کہ بھائی ایک قوت کو روکنے کے لیے, ایک
सियासी पार्टी को ख़त्म करने के लिए इलेक्शन डिले किए जा रहे हैं, और वो कुव्वत हमें ज़ाहिर है पता है, इमरान खान साहब 9 मई के बाद एक मुख्तलिफ शख्स हो गए हैं, उनकी जमात और उसकी वफादारियाँ एक मुख्तलिफ हो गई हैं। ये थ्योरी बड़ी चल रही है। ये थ्योरी उस वक्त भी चल रही थी जब 2018 के इलेक्शन थे, जब नवाज शरीफ और मरियम नवाज को जेल में कैद किया गया, जब पूरी पार्टी को पाबंद सलासिल किया, जब इलेक्शन जो तारीख के मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन थे वो करवाए गए, जब लोगों के वफादारियाँ तब्दील कराई गई डंडे के जोर से, जब लोगों को जो सियासी रहनुमा थे उन्हें थप्पड़ मारे गए, जब खौफजदा पैदा किया गया, जब एराज पैदा किया गया, वो सारा भी एक मंजर हमारे सामने आता है कि एक कुव्वत को, एक सियासी जमात को ख़त्म करने के लिए उस जमाने में और तरह के इलेक्शन किए गए थे। अब ये थ्योरी पेश की जा रही है कि अब इलेक्शन डिले इस वजह से किए जा रहे हैं, एक कुव्वत को जो जिस सियासी कुव्वत को ख़त्म करने की बात हो रही है, मेरे ख्याल में 9 जो कुछ उस कुव्वत ने किया उसके बाद वो वैसे ही खत्म हो गई है। आप इलेक्शन कराएं, आज कराएं, कल परसों कराएं। जी इलियास साहब, हमें पता है हमारे साथ जी इलियास साहब, आपको लगता है कि अब कितना इम्कान है फरवरी या मार्च में हो जाए आइंदा साल इंतखाबात? देखिए अब तो जो सूरत हाल है बिल्कुल वाज़ेह हो गया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज जो कहा गया कि जी इनको 4 माह में जो भी करना है टाइम फ्रेम में, तो इसमें आगे एक्सटेंशन भी हो सकती है, ज़ाहिर है नहीं कर सकेंगे, लिहाजा मार्च तक उनकी डेडलाइन है कि मार्च में इलेक्शन करवाना। वो सूरत हाल तो वो बिल्कुल सामने नज़र आ रही है, लेकिन इसमें सियासी जमातों का क्या है लाए अमल, क्योंकि मुस्लिम लीग नून को तो इसमें कोई नहीं फ़र्क पड़ा, क्योंकि उनकी अपनी एक इसमें राज़ी थे कि वो जी इलेक्शन ताख़ीर हो तो उनको उतना फ़ायदा है, क्योंकि वो जितनी देर लोगों के साथ मिलेंगे, उनको रास्ते पे लाने के लिए, अपने पार्टी के वर्कर को मुतहरक करने के लिए कोशिश करेंगे। तमाम सियासी जमातों के लिए कोशिश होगी कि अपने वर्कर्स को जितना भी वो कर सके, मुतहरक वगैरह कर सकें, तो उसके लिए लेकिन होगा कि ये इलेक्शन की, लेकिन ये इनके लिए फ़िक्र होगी कि अगर एक्सटेंशन हो गई, अगर मज़ीद एक्सटेंशन होगी तो फिर जैसे कहा जाता है कि साल हो जाए, 1.5 साल हो जाए, तो उस वक्त इनकी पार्टियों के लिए फ़िक्र है, क्योंकि इनके मुल्क में जो है कि इसमें सिस्टम को एक करना, असम्बलियों को बहाल करना, तो ये एक ज़रूरी अमल है कि इसको जितनी जल्दी इलेक्शन, ये अगर डिलिमिटेशन जितनी जल्दी हो जाती है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, तो उसके मुताबिक ही करेंगे। अब देखें तमाम अदारे तो इसके लिए काम करते हैं, तो उनको लिए एक जो 4 महीने का टाइम, मेरे मुताबिक तो 4 महीने के ज़्यादा थोड़ा टाइम इनको एक्सटेंशन करनी पड़ेगी इसके लिए, क्योंकि ये मुल्क में होना है, तो मुल्क के लिए इसको बड़े एक साफ व शफाफ तरीके से करना पड़ेगा, क्योंकि इस पर बाद में सियासी जमातों के एतराज़ात भी आ सकते हैं, तो इसमें सबको साथ लेके चलना पड़ेगा, ताकि ये ना हो कि बाद में कोई एतराज़ करें जी इलेक्शन मशकूक हो गई, ये हो गए, हमारी जो जी हल्के बदल गए, ये सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन को, क्योंकि सारी जिम्मेदारी उन पर आ रही है। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, ये तमाम इंतखाबात कराना और उससे मुतल्लिक जुड़े जितने भी ज़रूरी एस्पेक्ट्स होते हैं, उन सब की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो इलेक्शन कमीशन की होती है। आप देखते हैं अभी तो 14 दिसंबर को हल्का बंदी का जो काम है वो मुकम्मल होगा, और उसके बाद फिर और बहुत से प्रोसीजर होते हैं जिसको फॉलो करता है इलेक्शन कमीशन, और उसके बाद एक जो दिन होते हैं मुकर्ररा, उसके अंदर इंतखाबात, आम इंतखाबात का ऐलान करना होता है। बहरहाल जी अब देखते हैं अब ये क्या फरवरी या मार्च तक जाते हैं या उससे आगे भी बढ़ सकते हैं। अब एक्सपर्ट्स इस बारे में क्या कहते हैं वो आपने जाना। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से हम वापस आएंगे। दूसरा सवाल, सियासी और मुआशी इस्तेहकाम लाने के लिए निगरान वफाकी काबीना को किन बड़े चैलेंजेस का सामना हो सकता है, इस तमाम तर मामले पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बिलाखिर वफाकी काबीना, निगरान काबीना के अरकान ने हल्फ उठा लिया है। सरफराज बुट्टी को वज़ीर दाखिला, जबकि शमशाद अख्तर को वज़ीर ख़जाना बना दिया गया है। डॉक्टर उमर सैफ को वज़ीर IT, मुर्तज़ा सोलंकी को वज़ीर इत्तलात और नशरियात, जलील अब्बास जिलानी को वज़ीर ख़ारजा का मनसब सौंपा गया है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर को वज़ीर दिफा, आयशा रज़ा फारूक वज़ीर सेहत, वकील एहसन भून को निगरान वज़ीर कानून, ताबिश गोहर को निगरान वज़ीर तवानाई, अनीक अहमद को निगरान वज़ीर मज़हबी अमूर, जबकि एजाज गोहर निगरान वज़ीर तिजारत मुकर्रर किए गए हैं। नाज़रीन, निगरान काबीना ने अपना कलमदान तो संभाल लिया है, मगर 16 रुकनी निगरान वफाकी काबीना सियासी और मुआशी इस्तेहकाम के लिए किन बड़े चैलेंजेस का उनको सामना होगा, इस तमाम तर मामले पर बात करते हैं। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। ज़ाहिर है निगरान हुकूमत की जो पहली जिम्मेदारी तो फ्री एंड फेयर इंतखाबात मुनक्किद कराना है,
لیکن چونکہ جو ایک قانون میں تبدیلی کے بعد خاص طور پر معاشی طور پر اور جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں جو پچھلی حکومت کے ان کو بھی سنبھالنا نگران حکومت کی ذمہ داری میں ہے، آپ کے خیال میں کن بڑے چیلنجز کا اس کابینہ کو سامنا ہوگا؟ عامر صاحب دیکھیں، سب سے بڑا چیلنج تو ان کو یہ ہے کہ یہ مدد کریں الیکشن کمیشن کی ہر صورت میں ایک شفاف الیکشن کی، پہلی بات، کیونکہ نگران کا کابینہ کا اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے۔ نمبر 2، پاکستان ایک کرائسس میں ہے جو اکنامک ہے، کہ ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، اور ہم نے بڑے منصوبے کوشش کی ہے ایک چھتری تلے شروع کرنے کی، جو ہم نے ایک فیسیلیٹیشن سینٹر بنایا ہے اور اس میں آرمی کی مدد باقاعدہ لی گئی ہے۔ ڈاکٹر جہاں زیب اس کو جو سابق ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن ہے اس کے اسپیشل سیکرٹری لگائے گئے ہیں۔ تو ہمیں ایکسپورٹ لانے کے لیے، یعنی ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے انڈسٹری چاہیے اور اس میں ہمیں انویسٹمنٹ چاہیے۔ یہ کام ساتھ ساتھ ہونا ہے، اسی لیے نگران کا حکومت کو پہلی دفعہ جاتی ہوئی گورنمنٹ نے کچھ پاورز دی ہیں کہ جو منصوبے جاری ہیں ان کے اندر آپ کو کوئی رد و بدل کرنا ہے، ان کے اندر سے سائن کرنے ہیں، تو وہ اس لیے نہ رہ جائیں کہ جی ان کے پاس پاورز نہیں ہیں، تو وہ پاورز دے کے گئے ہیں کہ آپ انرجی کا ہو، جو بھی انویسٹمنٹ لینی ہے آپ نے وہ لیں۔ تو یہ مل کے ایک اچھی پروفیشنل کابینہ بظاہر نظر آ رہی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جی ہم اس کی تعریف کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی متبادل آ گئی ہے، کیونکہ یہ لوگوں کی نمائندہ گورنمنٹ بالکل نہیں ہے۔ لوگوں کی نمائندہ گورنمنٹ گندی بھی ہوتی ہیں، اچھی بھی ہوتی ہیں، پرفارم بھی کرتی ہیں، لیکن اس پاکستان کا نظام جمہوریہ ہے، اس کے اندر لوگوں نے یہ حکومت کرنی ہے۔ ان میں سے اگر اچھے لوگ ہوں گے تو آنے والی حکومتیں ان کو ساتھ لے لیں گی۔ مطلب اگر ہم اس کو دیکھیں، بلوچستان سے سرفراز بگٹی ہیں، جمال شاہ ہیں، سندھ سے مرتضی سولنگی ہے، مدد علی سندھی ہیں، پنجاب سے گور اعجاز ہیں، جلیل عباس جیلانی ہیں، عمر سیف ہے، سمیع سعید ہیں۔ اب شاہد اشرف تارڑ جو چیئرمین ایف پی ایس سی تھے صبح تک، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تنخواہ بھی نہیں لوں گا، چونکہ ایف پی ایس سی کا ممبر نا سروس میں نہیں آ سکتا، کچھ لوگوں کا اس کے اوپر کوسچن بھی ہے، لیکن یہ ایک پولیٹیکل اپائنٹمنٹ ہے۔ انہوں نے آپ کو ذہن میں رکھے کہ 2500 کلومیٹر سڑکیں نواز شریف دور میں جو موٹر ویز بنی تھی، جس کے بعد انہوں نے اضافے نہیں کیے سوائے تقریریں کرنے کے، پچھلی جو 4.25 سال کی حکومت تھی، اور ایک بھی کرپشن کا 1 روپے کا کیس نہیں بنا، کیونکہ چیئرمین این ایچ اے بھی یہ تھے، یہ گاڑی میں ہی سوتے تھے اور منصوبے تکمیل کرتے تھے۔ میری نظر میں جب اس طرح کے آپ لگائیں، آپ نے ہیلتھ میں ایک اچھا منسٹر لگایا جو کے پی سے ڈاکٹر جان صاحب کو لے کے آئے ہیں، سندھ سے لوگوں کو لائے ہیں، لا منسٹر وہ لائے ہیں جو انٹرنیشنل آربیٹریشن میں آپ کے لیے جو اگلے آنے والے دنوں میں مشکلیں ہیں یا آپ نے آسانیاں بنانی ہے، جو آپ نے دنیا کے ساتھ معاہدے کرنے ہیں، تو پڑھے لکھے ایسے لوگوں کو لانا میرے حساب کتاب میں یہ بڑا اچھا کمبینیشن ہے، ڈیفینس کے لیے بھی، فارن افیئرس کے لیے بھی، کہ آپ کو لے کے چلنا ہے۔ لیکن ذمہ داری جو بات آپ نے کہی تو وہ یہی ہے کہ یہ آسانی پیدا کریں کہ الیکشن کی طرف ہم جا سکیں۔ جی ایاز صاحب، یہ غالباً پہلی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوگی دعا جس کا فری اینڈ فیئر الیکشن کے سوا سارے کام ہوں گے، ساری ذمہ داریاں ہوں گی ان کی۔ الیکشن مجھے ان کی کہیں بھی اس میں پرائرٹیز میں یا ذمہ داریوں میں نظر نہیں آتا۔ باقی وہ کہا گیا کہ 2018 میں ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بالکل ہوا، لیکن وہ پولیٹیکل پارٹی ختم نہیں ہوئی، اس کے بعد اس کا عروج ہوا اس پولیٹیکل پارٹی کا، لیکن پھر انہوں نے کمپرومائزز کیے اور اس کے بعد وہ پھر ان کا گراف نیچے چلا گیا۔ اگر 9 مئی کے بعد وہ پولیٹیکل پارٹی ختم ہو چکی ہوتی تو نہ اتنی لمبی چوڑی یہ محنت کرنی پڑتی، 14 مئی کو بھی الیکشن ہو چکے ہوتے، ابھی بھی الیکشنز کا کوئی ایشو ہی نہیں تھا، وقت پہ ہوتے، نہ 2 دن 3 دن پہلے توڑنی پڑتی اسمبلی، پارٹیاں ختم نہیں ہوا کرتی، اور اگر کسی لیڈر کو جیل بھیج دیا جائے تو یہ سمجھا جائے کہ وہ ختم ہو گیا، نہیں ہوگا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ووٹر جو ہے وہ ختم نہیں ہو پا رہا۔ شاید آپ نے لیڈرشپ ختم کر دی اپنی طرف سے، وہ جب تک ووٹر ختم نہیں ہوگا تب تک بڑا مشکل ہو جائے گا الیکشنز میں جانا۔ یہ بظاہر عامر چونکہ زیادہ لوگوں کو جانتے ہیں، انہوں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتا بھی دیا ان کی جو کوالٹیز ہیں ان کی، میں تو بہت زیادہ لوگوں کو اس میں نہیں جانتا، اس لیے میں اس پہ تو کمنٹ نہیں کروں گا، لیکن میرا خیال یہی ہے کہ الیکشن کے سوا ان کے سارے کام یہ بڑی محنت سے کریں۔ ٹھیک ہے جی، عمار مسعود صاحب، آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں 16 رکنی نگران وفاقی کابینہ، اور آپ کے خیال میں کن بڑے چیلنجز کا اس کابینہ کو سامنا ہوگا؟ یہ مشکل سا سوال ہے، کیونکہ ایاز خان صاحب نے جو بات کی ہے اس کا جواب دینا بھی ضروری ہے، اور کابینہ کے حوالے سے بھی جواب مختصر طریقے سے میں بات کر دیتا ہوں۔ دیکھیے، سیاسی جماعتیں ختم نہیں ہوتی، سیاسی جماعتیں
ختم نہیں ہونی چاہیے، لیکن وہ ساری قوتیں اپنے شہداء کی یادگاروں کو نظر آتش کر کر اس پر انہیں ٹھڈے مار کر اگر بھنگڑے ڈالیں تو پھر وہ قوتیں نہیں رہتی. یہ بھی ہمارا ماضی کا ریکارڈ ہے. یہ مختصر جواب دینے کے بعد میں آتا ہوں کابینہ کے حوالے سے. کابینہ جو ہے نا بنیادی طور پر اوور آل دیکھی جائے تو یہ نان کنٹروورشل لوگ ہیں، ٹیکنوکریٹ ہیں، صاف ستھرے لوگ ہیں، کوئی پیکج نہیں ہے، کوئی کرپشن کے کیسز نہیں ہیں، کوئی فائلیں ان لوگوں کی کھلی ہوئی نہیں ہیں. تمام جماعتوں کی، تمام سوچوں کی نمائندگی ہے، تمام صوبوں کی نمائندگی ہے. ایک اچھا کمبینیشن لگ رہا ہے ہمیں. پروفیشنل لوگ ہیں انٹرنیشنل لیول پر جنہوں نے پروجیکٹس کیے ہوئے ہیں، اور جیسے شمشاد اختر صاحبہ ہیں وہ ورلڈ بینک کی وائس پریزیڈنٹ رہی ہوئی ہیں، مرتضیٰ سولنگی ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، وائس آف امریکہ میں رہے ہوئے ہیں، پھر اس کے بعد اور باقی سارے لوگ جو ہیں وہ ہمارے جانے پہچانے ہیں. وہ جو وزیر خارجہ کے حوالے سے نام آ رہا ہے گیلانی صاحب انسپیکٹر بھی رہے ہیں، ہائی کمشنر بھی رہے ہیں، تو ایک اچھا کمبینیشن نظر آ رہا ہے. لیکن یاد رکھیے یہ کابینہ ہمیں اس وقت تک اچھی نظر آ رہی ہے جب تک یہ وقت پر الیکشن کروانے کا مصمم ارادہ رکھیں گے. جس لمحے یہ ان کا ارادہ متزلزل ہوا اس لمحے یہی اچھے ہمیں برے لگنے لگیں گے. عوام کا ان کے خلاف احتجاج شروع ہو جائے گا. ان کے چیلنجز بہت خوفناک ہے. کسی نے ابھی کہا کہ یہ بنیادی چیلنج معاشی ہے، میں نہیں سمجھتا. اس کے علاوہ بڑے خطرناک چیلنجز ہیں. مثلا دیکھیے معاشی چیلنج تو ہے ہی نا، وہ ہمیشہ سے پاکستان کا اس دفعہ بہت زیادہ ہے. IMF سے اس طرح معاہدہ ہوا، لیکن اخلاقی مذہبی چیلنجز بھی بہت زیادہ ہیں. جڑاوالا میں جو واقعہ ہوا ہے آپ کے خیال میں وہ کیا کسی بھی حکومت کے لیے اب چیلنج نہیں ہے؟ انیق صاحب ہمارے بہت دوست ہیں، انہیں مذہبی امور کی وزارت ملی ہے، اچھی گفتگو کرتے ہیں، عالم آدمی ہے، لیکن کیا آپ انویسٹمنٹ کی، ڈیولپمنٹ کی کوئی بات کر سکتے ہیں اس معاشرے میں جہاں پہ جڑاوالا جیسے واقعات ہو جائیں؟ اور کیا یہ پہلا واقعہ ہے کہ جس بات ختم ہوگی؟ چیلنجز بے شمار ہیں. ان کو بہت زیادہ کام کرنے کا مینڈیٹ بھی نہیں ہے. ان کی خواہش یہ ہونی چاہیے کہ یہ جو وقت ہے اچھے طریقے سے گزاریں اور حکومت الیکشن کرا کے اگلی حکومت کے حوالے کر دیں. ٹھیک جی الیاس صاحب. جو ہے چیلنجز تو اب ظاہر ہے سب سے بڑا تو الیکشن کروانا ہے، اور گورنمنٹ کو چاہیے جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہے تو اس کو ترجیحات میں دیکھنا چاہیے. جو ابھی ہم بات چیت کر رہے تھے کہ جو بھی اس کے لیے جو اس کے پیرامیٹرز ہیں ان کو فالو کرنا چاہیے. دوسرا تو سب سے بڑا جو اکانومی کا جو مسئلہ ہے اس کے IMF کی کنڈیشنلٹیز ہیں ان کو پورا کرنا، جس کے بھی حالیہ ہی جو ابھی پیٹرول کی قیمت بڑھائی گئی ہے، تو اسی طرح جو بھی اب اس کے لیے جو کنڈیشنلٹیز ہیں ان کو پورا کرنا پڑے گا ان کے مطابق، کیونکہ اگلی ٹرانچ لینے کے لیے ان کو ضروری ہے کہ اس کے ریزلٹس کا عام کریں. اور ساتھ میں اب یہ ان کے دور میں ہی ان کو دوسری لینا ضروری ہے، کیونکہ اس وقت حالات ایسے ہیں کہ اکانومی چلے گی تو پھر سارا سسٹم چلے گا، الیکشن بھی ہوگا، سارا سسٹم چلے گا. اگر نہیں چلے گا تو ظاہر ہے انہوں نے بندے تو اپنے جو کابینہ بنائی اس میں بندے دیکھ کے کیے، پروفیشنلز ہیں، ٹیکنوکریٹس وغیرہ، جو تاکہ یہ گورنمنٹ کو چلا سکیں. تو ظاہر ہے وہ چلانے کے لیے سلسلہ اس سے یہ بھی ایک ظاہر ہوتا ہے کہ یہ لانگ ٹرم کے لیے ہے، کہ اگر لانگ ٹرم ہونا پڑ جائے تو یہ سارے ٹیم کام اسی طرح کرے جس طرح پروفیشنل کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی فیصل صاحب. دیکھیں ہم سب اس ملک کے نا نظام کو اور سیاسی کلچر کو سمجھتے ہیں. اگر اس کے باوجود بھی اگر ہم یہ توقع کر رہے ہیں کہ یہ وفاقی کابینہ ہے یا نگران وزیر اعظم ہے یہ وقت پر الیکشن کروا دیں گے، ایمانداری کے ساتھ الیکشن کروا دیں گے، غیر جانبداری کے ساتھ الیکشن کروا دیں گے، تو سمجھنے میں تو کچھ حل نہیں ہے. آپ کچھ بھی سمجھتے رہیں. اب یہ تو ہمیں پتہ ہے ان بیچاروں کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، نہ ان پہ وقت پہ الیکشن کرانے کی کیپیسٹی ہے، نہ ان میں یہ کیپیسٹی ہے کہ شفاف کرا دیں، اور نہ یہ کیپیسٹی ہے کہ دھاندلی کروا دیں. یہ دونوں کیپیسٹی ان کے اندر نہیں ہے. بہرحال پچھلی جو 2018 کے الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی تھی، اور شاید پاکستان کی تاریخ کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہت بڑی دھاندلی ہوگی، اس میں اس وقت کی جو نگران حکومت تھی اس کا کیا رول تھا؟ ہمیں آپ کو شاید وفاقی وزیروں کو چھوڑے، اکثریت کو تو اس وقت کے وزیر اعظم کا بھی نام یاد نہیں رہا ہوگا. تو یہ وفاقی حکومت، نگران حکومت، چاہے وفاقی ہو صوبائی ہو، یہ دھاندلی کرانا ان کا کام نہیں ہوتا، نہ ان کی کیپیسٹی ہوتی ہے، نہ ان کی شاید وش بھی نہ ہوتی ہو، نہ ایمانداری سے. تو یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے. تو بہرحال ہمیں خود ویسے دعا کرنی چاہیے کہ الیکشن وقت پر ہو جائے، جنہوں نے کروانے ہیں وقت پر کروا دیں.
اور مرضی ہے چاہے میرٹ سے کروائیں یا نہیں کروائیں, میرٹ ٹھیک ہے بالکل جی, نگران حکومت کی جو میرٹ الگ ہے, پرائر ذمہ داری ہے. آپ درست کہہ رہے ہیں, آپ دعائی سے کام چلاتے ہیں. بہرحال جی فری اینڈ فیئر الیکشن منعقد کرانا حکومت نگران حکومت کی ذمہ داری ہے, اور لیکن جو آن گوئنگ پروجیکٹس جن میں یہ کام کر سکتے ہیں بہت محدود سا مینڈیٹ ہوتا ہے, اس میں نگران حکومت اور وفاقی کابینہ کام کرتی ہے. بہرحال ایکسپرٹس اس بارے میں کیا کہتے ہیں آپ جان چکے ہیں. بریک لے لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. تیسرا سوال, جڑاوالا میں گزشتہ روز پیش آنے والا جو مذہبی انتہا پسندی کا شرمناک واقعے پر ہم بات کریں گے, اور یہ سوال رکھیں گے ایکسپرٹس کے سامنے, کیا جڑاوالا واقعے کو معاشرے کے لیے مثال بنایا جائے گا یا نہیں. رائے لیں گے بریک کے بعد. ناظرین, عدم برداشت, غصہ, انتہا پسندی ایسے عنصر ہیں جو بڑی تیزی کے ساتھ ہمارے معاشرے میں پنپ رہے ہیں. معمولی سے معمولی واقعہ ہو یا پھر کوئی بڑا سانحہ, برداشت اور صبر کا دامن ہاتھ سے چھوٹنے میں ذرا دیر نہیں لگتی ہے. ایسا ہی ایک واقعہ جس کے بارے میں ابھی ہم بات کرنے جا رہے ہیں, جڑاوالا فیصل آباد میں مبینہ طور پر قرآن کریم کی بے حرمتی کا یہ واقعہ پیش آیا, جس پر اہل علاقہ نے بھی صبر کا دامن ہاتھ سے چھوڑ بیٹھے. مساجد میں اعلانات کیے گئے, پرتشدد ہجوم کو اکٹھا کیا, اور آئینی اداروں کے پاس جانے کی بجائے خود ہی آگے بڑھ کر مسیح برادری کے گھروں, دکانوں اور عبادت گاہوں پر چڑھ دوڑے اور ان کی املاک, گاڑیاں اور سب کچھ جلا کر راکھ کر دیا. ناظرین, ان کے اس اقدام پر ہر پاکستانی شہری کا سر شرم سے جھک گیا. یہ سب ہو جانے کے بعد انتظامیہ حرکت میں آئی, پولیس بھی متحرک ہوئی, سینکڑوں شرپسندوں کو گرفتار کر لیا گیا. آج امن قائم کرنے کے لیے شہر بھر میں ایک چھٹی بھی دی گئی اور کرفیو نافذ کیا گیا. آرمی چیف جنرل آصف منیر نے اس واقعے کی مذمت کی ہے اور یہ کہا ہے کہ جڑاوالا کا واقعہ انتہائی افسوسناک ہے. پاکستان کے تمام شہری برابر ہیں اور نوجوانوں کو آدھے سچ اور غلط معلومات کے فرق کو سمجھنا چاہیے. علماء برادری نے بھی اس واقعے کی مذمت کی ہے. ذمہ داروں کو قرار واقع سزا دینے کا انہوں نے مطالبہ بھی کیا ہے. عمار مسعود صاحب, میں آپ سے آغاز کروں گی. سوال یہ ہے کہ جو اس طرح کے انتہا پسندی کے واقعات ہمارے معاشرے میں آتے رہتے ہیں, اور یہ پہلا واقعہ نہیں ہے, اس سے پہلے اگر ماضی میں دیکھیں تو ایسے کئی واقعات ہیں جو رپورٹ ہوئے. عمار مسعود صاحب, اب ہم ان واقعات کی روک تھام کے لیے اقدامات کیوں نہیں کرتے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو جڑاوالا واقعہ ہے یہ کیا معاشرے کے لیے مثال بنایا جائے گا, اس پر کوئی ایسا اسٹرکٹ ایکشن لیا جائے گا؟ اچھا, لیا جائے گا یا نہیں, لیکن لیا ضرور جانا چاہیے. دیکھیے, یہ اس طرح کے واقعات دنیا میں پاکستان کے بارے میں کیا پیغام دیتے ہیں, پاکستان میں بسنے والی اقلیتوں کو کس قدر خوف زدہ کرتے ہیں. اور یہ پہلا واقعہ نہیں ہے, اس سے پہلے بھی ایک واقعات کی طویل فہرست ہے جو ہمارے ذہنوں پر کرب کی صورت میں گزری ہے. ان واقعات کی روک تھام کیسے ہو سکتی ہے, یہ بڑا لاجیکل سوال ہے. ان واقعات کی روک تھام کرنے کے لیے صرف ایک کام کرنا کی ضرورت ہے, اور وہ یہ ہے کہ جنہوں نے یہ جرم کیا ہے ان کو سزا دی جائے. ہمارے ہاں اس معاملے میں سزا کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے, اور ماضی کے کسی واقعے میں آپ دیکھ لیجیے کہ جس طرح جب موب نے اس طرح کی حرکت کی ہم سزا نہیں دے پائے, اور حکومتیں بھی مصلحتوں کا شکار ہوتی ہیں, خوف زدہ رہتی ہیں. اسی طرح کا واقعہ, تھوڑی میں پولیٹیکل بات کروں گا, ہم نے 9 مئی بھی دیکھا, وہ بھی ایک موب نے حرکت کی لیکن اس کو سزا دی گئی. ان کے جیو فینسنگ سے ان کے چہرے تلاش کیے گئے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم سزا دے سکتے ہیں, دینا نہیں چاہتے, کچھ غلطی ہماری طرف سے. جی عامر صاحب, دو چیزیں. ایک تو ہمارے جو پینل پہ ریگولر بیٹھتے ہیں نا, بریگیڈیئر حارث نواز صاحب, وہ آج یا صبح سندھ کے ہوم منسٹر بن رہے ہیں. 12-13 رکنی کا خلیل, ہاں جی. اور دوسرے خلیل جاج صاحب کو انسانی حقوق کا وزیر آج فیڈرل کیبنٹ میں بنایا ہے, جو کرسچن کمیونٹی سے ہیں. تو آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ حکومت پاکستان اور ریاست پاکستان نے ایک میسج دیا ہے اس واقعے پہ اسپیشلی, کہ ہم نے اپنے انسانی حقوق کی فیڈرل کیبنٹ میں منسٹری اس لیے دی ہے کہ ہمارے ہاں بطور قوم یہ کوئی چیز نہیں ہے, نہ ہمارا دین کہتا ہے, نہ ہم سارے یہ بات کہتے ہیں. جو لوگوں نے اشتعال انگیزی میں کام کیا ہے, نہیں کرنا چاہیے تھا, وہاں پہ ایکشن ہونا چاہیے. قرآن پاک کی جو بے حرمتی ہوئی, جن لوگوں نے کی اکسایا, جن لوگوں نے کی ان کو بھی سزا ملے, اور جنہوں نے قانون جا کے ہاتھ میں لیا بدلے میں, جو کہ بالکل غلط بات ہے, نہیں ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے جی آیا صاحب. دیکھیں, اس واقعے کے بعد امریکہ کا ری ایکشن آیا. ظاہر ہے پورے ویسٹرن ورلڈ اس پہ ری ایکٹ کرے گی. اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے کہ آج آپ کی کیبنٹ اوتھ لے رہی تھی اور اس سے 1 دن پہلے 2 دن پہلے یہ واقعہ ہو جانا بڑا افسوسناک ہے.
लेकिन ये कोई मिसाल हम नहीं बना सकेंगे दुआ। जी इससे पहले भी वाकयात होते रहे, इसके बाद भी होते रहेंगे। उसकी वजह ये है कि ये उन मुआशरों में मिसाल बनाई जा सकती, यहाँ रूल ऑफ लॉ का कोई कॉन्सेप्ट होता है, यहाँ रूल ऑफ लॉ नहीं है, सिरे से उसका वजूद ही खत्म हो गया है। पुलिस आपको पता ही है जिस तरह से वो काम कर रही होती है, जी। बड़े अफसोसनाक सूरत हाल है। केयरटेकर चीफ मिनिस्टर ने भी कुछ अच्छे ऐलानात किए, और मुझे आर्मी चीफ का जो आज इस पे रिएक्शन है वो बिल्कुल दो टोक है। ठीक, उसी उन्हीं लाइंस पे चल के इन चीजों को रोका जाए। जी फैसल साहब। ये अम्मार मसूद साहब ने कहा ना कि जैसे इस तरह के वाकयात से अक़लियतें खौफज़दा रहती हैं। आप अक़लियतें क्या है या मुसलमान खौफज़दा है मुसलमान से? सबसे ज्यादा तो मुसलमान डरा हुआ है इंतहा पसंदी जनूनी से, तो मुसलमानों को भी बख्शने को यार लोग तैयार नहीं है। कितने मुश्किल चले। जी रियाज साहब क्विकली। देखिए जी, इस बारे में जो वाकया हुआ, जितना भी अफसोस किया जाए, मजम्मत की जाए कम है, लेकिन इसके जो है कि जो इस तरह के मुहरकात वगैरह हो रहे थे, तो इंतजामिया को चाहिए था कि मुतलका फैसलाबाद कि इसको फौरन एक्शन लेते। अगर रिपोर्ट आ गई थी तो उस पर एक्शन लेना। आपको पॉइंट आ गया, माज़र वक्त मेरे पास खत्म हो गया। आप सबका बहुत शुक्रिया। आज के एक्सपर्ट से इतना ही, फीडबैक कीजिएगा, ख्याल रखिएगा।